नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों, एक खानका के अंदर ना, एक मदरसे में, पुराने दौर की बात है ये, एक अल्लाह वाले बुज़ुर्ग, तो वो आलिम भी थे, बड़े आलिम थे। तो वो उलमा को पढ़ाया करते थे, हदीस पढ़ाया करते थे, कुरान पाक तफसीर पढ़ाया करते थे। तो शागिर्द होते थे उनके पास, सीखने के लिए आते थे। जो पहले दौर में ये होता था ना कि कोई उस्ताद का सुना है, कोई मदरसे ऐसे बाकायदा तो होते नहीं थे, किसी उस्ताद का सुना है तो उससे वसूल इल्म के लिए दूर दराज के इलाकों से लोग आ जाते थे। तो एक दिन क्या हुआ कि ऐसे ही वो बुज़ुर्ग पढ़ा रहे थे तो एक शख्स मिलने के लिए आया। तो वो एक बुज़ुर्ग शख्स था, हालत कुछ दरवेशों जैसी लग रही थी, ऐसे फटे पुराने कपड़े, और बड़ा गरीब सा आम सा इंसान लग रहा था। तो वो आके बैठ गया हज़रत के पास। हज़रत ने अपना दरस ख़त्म किया, तो उसके बाद फिर उस शख्स को अपने पास बुलाया, थोड़ा प्यार व्यार किया, और फिर सब लोग चले गए। अब सब हैरान के, यार ये कितना आम सा शख्स, ये मस्त मलंग बंदा जो है, ये आके, एक तो उलमा, हम उलमाए कराम और इल्म वाले हमारे साथ आके बैठने की इसने ज़रूरत की, हज़रत का भी एहतराम नहीं किया। और फिर हज़रत को क्या हुआ कि उन्होंने प्यार करके ही भेज दिया। तो दोस्तों, फिर ये ना मामूल बन गया कुछ दिन। तो एक दिन क्या, लेकिन वो अब सारे शागिर्द जो थे ना, वो अब बड़ा दिल में ना हकारत भर ली उन्होंने कि यार ये शख्स जो है ना, बड़ी बदतमीज़ी करता है, ये तहज़ीब के ख़िलाफ़ है। एक तो इस तरह के कपड़ों में आ जाता है और आके हम उलमा के बीच में बैठ जाता है, करने क्या आता है ये यहाँ पे। और फिर हज़रत पे हैरत होती थी कि ये क्यों इतना प्यार करते हैं। तो काफ़ी दिन गुजर गए। तो एक दिन क्या हुआ कि हज़रत ने एक ख़िलाफ़ मामूल एक बात कही, और उन्होंने कहा भी आज मैं एक मसला पूछूंगा, और वो है मसारिफ़ ज़कात। चलो भी बताओ। अब वो शागिर्दों ने बताना शुरू किया। अब जितना जितना निसाब के अंदर उन्होंने पढ़ रखा था, जो इल्म उनके पास था, तो वो उन्होंने हज़रत को बता दिया। जी, सोने पे इतनी होती है ज़कात, माल तिजारत पर इतनी होती है, चांदी पर इतनी होती है, और कुछ उन्होंने 8-10 चीज़ों के बता दिए, बकरियों वगैरह पर इतनी होती है। और फिर अचानक ही जो उस्ताद जी थे, उन्होंने ना वो जो दरवेश आदमी था उससे भी पूछ लिया, बुज़ुर्ग जो थे, कभी आप बताएं कि मसारिफ़ ज़कात कौन से होते हैं। अब शागिर्दों ने कोई 8-10 बताए थे, तो ये बता रहे हैं 20। ये जी, बकरियों पे इतनी, गायों पे इतनी, घोड़ों पे इतनी। तो वो 15-20 वो सब परेशान कि यार ये क्या, ये कहाँ से इल्म आ गया इनके पास। और जब उन्होंने गौर किया तो सारे गश खा के गिर गए, और फिर होश में आए थोड़ा, यानी एक अजीब उनकी हालत हो गई। जब होश में आए तो अब उन्हें पता लग गया था कि ये कौन शख्स है। वो आए, मुसाफ़ा किया, उनके पैरों को हाथ लगाया। तो अब ये सारे शागिर्द उनको इज़्ज़त दे रहे हैं, क्योंकि वो सारे शागिर्द जान गए थे कि ये इल्म जो इस वक्त इनके पास आया है, ये कहीं निसाब वगैरह में मौजूद तो होगा, बड़े दर्जे का इल्म है, हमारे लेवल का इल्म नहीं है। लेकिन ये तो किसी मदरसे के पढ़े हुए हैं भी नहीं, ये दरवेश जो है, फिर इसको ये इल्म कहाँ से आया। तो उन्हें पता लग गया कि ये तो कोई इल्हामी इल्म है, इसको कोई शराए सदर का कुछ हिस्सा मिला है, इसको फौरी तौर पर वो इल्म आया, इसने बता दिया। वो जान गए उस बुज़ुर्ग के मर्तबे को, और फिर पता लगा कि हज़रत क्यों इतना प्यार करते थे, कि ये तो कोई अल्लाह वाले शख्स हैं। अब दोस्तों, वो एक उम्मती हैं, ये जिस दरवेश की बात की, एक उम्मती हैं, और उस उम्मत के नबी जो हैं, उनके शराए सदर का क्या हाल होगा, उनके इल्म का क्या हाल होगा। तो अल्लाह पाक रब्बुल इज़्ज़त ने उम्मत के नबी यानी हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शराए सदर अता किया। अलम नशरह लका सदरक, हमने आपका सीना खोल नहीं दिया क्या। तो ये सीना क्या खोला है, हर किस्म के उलूम जो हैं वो अता हुए हैं। अब इस इल्म की बरकत से नबी जी ने अपनी उम्मत पे बहुत से एहसानात किए। तो दोस्तों, ये अल्फाज क्या होते हैं, वो एक साइकोलॉजिस्ट का मैंने फ़िक्रा पढ़ा। उन्होंने लिखा जी कि ये अल्फाज जो है ना, ये तो कब्र में भी पहुंचा देते हैं
میں تھوڑا سا اس کو آگے بڑھا دیتا ہوں کہ یہ الفاظ جو ہیں یہ ایک مرے ہوئے دل کو زندہ بھی کر سکتے ہیں، اگر قبر میں پہنچا سکتے ہیں تو ان کا اثر. تو اللہ کے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسے کلمات دیے جو کہ نہ صرف دعا ہیں بلکہ ہمارے سائیکولوجیکل افیکٹ ان کا بہت زیادہ ہے ہمارے لیے، کہ وہ ہمیں ہمارے نفس کو اطمینان بھی دے دیتے ہیں، یعنی ڈبل فائدے ہیں. اور تیسرا فائدہ ایک اور ہے کہ وہ آخرت کا ذخیرہ بھی بن جاتے ہیں. یعنی اللہ پاک سے جو دعا کی، اور پھر دعا کرنے والے کس علم پر دعا کر رہے ہیں، کس شرائع صدر سے پہ جا کر دعا کر رہے ہیں، وہ ہم لوگوں کے لیے پاسبل نہیں ہے، وہ ہم اس درجے پہ جا کے سوچیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ 3 فائدے ہمیں مل رہے ہیں، کہ ایک تو دعا ہو رہی ہے، دعا ہونے سے کیا ہوا کہ اللہ پاک نے دعا سنی اور پھر اس میں زندگی میں برکت آئی، وہ مسئلہ جو مانگا تھا وہ زندہ رہتے ہوئے اس کو حصول ممکن ہو گیا. اور دوسرا فائدہ کیا ہوا کہ روح اور من جو ہے اس نے قلب نے وقتی طور پر بھی اطمینان حاصل کر لیا. سب سے پہلا تو یہ فائدہ ہوا. اور پھر تیسرا فائدہ کیا ہوا کہ وہ آخرت کے لیے وہ الفاظ کہے ہوئے وہ ذخیرہ بھی کر لیے گئے کہ یہ اس بندے نے اللہ میاں سے مانگا تھا تو کرامن کاتبین نے اس کو لکھ بھی لیا. اور ایک چوتھا فائدہ بھی ذہن میں آ گیا کہ اللہ پاک کا قرب بھی نصیب ہو گیا. اللہ پاک کو یاد کیا تو اللہ پاک کا قرب بھی نصیب ہو گیا. تو اور پھر وہ دعا اپنے اللہ کے نبی نے اپنے علم کے مطابق اس دعا کو ہمیں سکھائی، اپنی امت کو وہ تحفہ دیا کہ لو بھئی ایسے مانگا کرو، اور تنہا نہیں چھوڑا اللہ کے نبی نے ہمیں. اب دیکھو زندگی کے اندر نا بہت سے پریشانیاں بھی آتی ہیں، تکلیفیں آتی ہیں، دکھ آتے ہیں، بہت سی سوچیں آتی ہیں، غم زدہ کرنے والی بھی آتی ہیں سوچیں. اور وہ انسان اس وجہ سے بھی غم زدہ ہوتے ہیں کہ ہم کوئی عمل نہیں کر پا رہے جس لائف کے لیے ہم تیاری کر رہے ہیں یہاں پر. اس کے لیے بھی ہم جو من ہے، نفس ہے، وہ کچوکے لگاتا رہتا ہے کہ بھئی یہ کیا، کس طرح سے زندگی گزار رہے ہو، کوئی تیاری ویاری تو کر کوئی نہیں رہے. تو الغرض یہ کہ جو چیزیں پریشان کرنے والی ہیں نفسیاتی طور پر، وہ ان کو بھی اللہ پاک سے ہی مانگا. تو کہنے کا مقصد یہ کہ اللہ تعالیٰ کی مدد، اللہ تعالیٰ سے دعا کے ساتھ ساتھ جو سائیکولوجیکل افیکٹ وہ فوری طور پر کرے گی نا. کبھی ہم نے اپنے رب کو اپنی تکلیف بتا دی، اپنے کسی کو بتا دی، کسی ایسے کو بتا دی کہ جس پہ شک نہیں کیا جا سکتا کہ یہ توجہ نہیں دے گا، خلوص اور پیار سے بات نہیں سنے گا. وہ تو سنے گا، لازمی بات ہے. تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ ایک اطمینان نصیب ہوگا. اور پھر مانگی کچھ ایسی چیزیں ہیں، یہ بھی اطمینان ہوگا کہ بھئی اللہ میاں نے سن لی ہیں، اب وہ جب دل چاہے گا ان کا وہ اس کو نا ہمارے سارے پرابلم جو ہے نا نفسیاتی اور بیرونی جتنے بھی مسائل ہیں ان کو حل کر دے گا. تو یہ اللہ کے نبی کا بڑا احسان ہے کہ امت کو ایسی چیزیں انہوں نے دی عطا کی. تو دوستوں ہم دعا شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نبی نے ہمیں کیا سکھایا، کیا مانگا اللہ پاک سے؟ اللہم لا تدع لنا ذنبا الا غفرتہ. یا اللہ کوئی ایسا گناہ نہ چھوڑنا ہمارے اوپر جو آپ جس کو بخش نہ دیں. تو یہ بات میں نے ابھی بھی عرض کی تھی کہ گناہ ہونے کے بعد من جو ہے وہ کچوکے لگاتا ہے کہ یہ دیکھو تم نے کیا کر دیا، یہ تم نے نافرمانی کر دی، بندہ ہو کے مالک کی نافرمانی بھی کر دی، ظلم بھی کر دیا، اپنی اخلاقی طور پر اپنے آپ کو برباد بھی کر دیا. یہ سب کچھ جو ہے نا یہ سوچیں اس کو تکلیف دیتی رہتی ہیں، چاہے اس نے لذت لے لی ہو گناہ کر کے، لیکن تکلیف تو بہرحال اس کو اب رہے گی اس گناہ کے بعد. گناہ کرنے کے فوراً بعد ہی سمجھو ایک عذاب جو ہے وہ تو یہی شروع ہو جاتا ہے نا اندر ہی اندر. کیونکہ من جو ہے اس کو امام غزالی لکھتے ہیں کہ یہ پاک ہے، یہ قبول نہیں کرتا
یہ وہ چیز ہے کہ جو آسمانوں سے آئی ہے، یہ کوئی دنیا کی چیز نہیں تھی، یہ آسمانوں سے آئی تھی۔ جسم دنیا میں ہی بنا ہے، لیکن یہ نفس تو، روح تو آسمانوں سے ہی آئی ہے نا، اس کے خواہش ہیں، اور اس کا یہ صفت وہ بیان کرتے ہیں امام غزالی کہ یہ پاک ہے، اور یہ پاک چیز کو، پاک جہان سے آیا ہے، یہ پاکی کو ہی پسند کرے گا۔ جسمانی اغراض اور یہ جو یادداشت وغیرہ ہے، یہ سب چیزیں اور جو باقی تقاضے ہیں، جو صفات رکھی ہیں روح کی اللہ پاک نے، یہ سب کیا کریں گی؟ ہو سکتا ہے کہ یہ بھٹکیں بھی، لیکن جو من ہے نا، وہ اپنی صفت میں کامل ہے۔ اور بہت عرصہ پہلے نا ایک بات سنی، مولانا ترجمیل صاحب کا ایک بیان تھا، اس کے اندر وہ کیا بیان فرما رہے ہیں کہ شراب خانے میں جو دھت شخص پڑا ہے نا، جیسے اپنے جسم کی، اپنے سینسز کی کوئی ہوش نہیں ہے، اس کا من، اس کا دل چیخ چیخ کے پکار رہا ہے اپنے حقیقی مالک، اپنے مقصد، اپنے اس سے جڑنے کو تقاضا کر رہا ہے۔ وہ اندر، ضروری نہیں ہے کہ فرشتہ آواز دے رہا ہو، اندر من پہلے آواز دیتا ہے، تو یہ ہر انسان کے ساتھ ہی ہوتا ہے۔ تو اللہ کے نبی نے کیا مانگا؟ اللہ لا تدع ذنبا الا غفرتہ، یا اللہ کوئی گناہ نہیں چھوڑنا جو آپ اپنے فضل سے بخش نہ دیں۔ وہ سب سے پہلے عاجزی کے ساتھ اپنے گناہوں کا اقرار کیا گیا اس دعا کے اندر کہ یا اللہ دیکھو ہم تو گناہ گار، صبح شام گناہ ہو رہے ہیں ہمارے سے، لیکن آپ کا فضل بڑا ہے، آپ اپنے فضل سے اس کو، ان گناہوں کو بخش دینا، اپنے رحیمی کی صفت کے صدقے سے اس کو بخش دینا، کوئی گناہ جو ہے وہ مت چھوڑنا جس کو آپ اپنے فضل سے ختم نہ فرما دیں۔ تو اس کے بعد پھر اللہ کے نبی نے کیا مانگا؟ یہ مانگ کر جو سب سے ضروری چیز تھی کہ بھئی جس مقصد کے لیے دنیا میں آئے ہیں، تو وہ مانگ لی سب سے پہلے کہ اللہ وہ قیامت کے میدان میں کھڑے ہوئے ہوں تو وہ کوئی پریشانی نہ ہو، کوئی گناہ ہی پریشان کریں گے نا وہاں پہ، تو وہ آپ ختم ہی کر دینا سارے جانے سے پہلے، آمین۔ اور اس کے بعد پھر اللہ کے نبی نے کیا مانگا؟ وَلَا هَمًّا إِلَّا فَرَجْتَهُ، اور یا اللہ دکھ نہ کوئی چھوڑنا کہ جس کو آپ اپنے فضل سے فرجتہ دور نہ کر دیں۔ تو اب یہ دکھ ہے کیا؟ دکھ تو چلتا ہے بھائی، ساری زندگی یاد بن کر بھی چل رہا ہوتا ہے۔ تو اللہ کے نبی جانتے ہیں کہ انسان تو ادراک نہیں کر سکتا اس چیز کا، لیکن اللہ کے نبی جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو اللہ تعالیٰ بڑے ہیں، وہ قادر ہیں کہ وہ اس کو، دکھ کو بھی ختم کر ڈالیں، اس یاد کو بھی ختم کر ڈالیں، یہ ان کی قدرت کاملہ ہے۔ مجھے میر تقی میر کا اسی شعر یاد آ گیا، مت جانیے سہل ہم کو پھرتا ہے فرق برسوں، تب جا کے کہیں خاک کے پردے سے انسان نکلتے ہیں۔ تو اب شعر کے اندر ایک تمنا ہو رہی ہے، کس چیز کی؟ کہ بس جانے کی تمنا ہو رہی ہے۔ اب اس کو القاق بھی کہہ سکتے ہیں کہ ان کو ہو سکتا ہے کہ شوق القاق ہو، ملاقات کا شوق ہو، اور دوسرا اس کے اندر ایک جانے کی تمنا نظر بھی آ رہی ہے، جیسے کہ دنیا کی پریشانیوں اور دکھ سے بچنے کے لیے انسان کہے کہ بھئی بس اب میں نکل جاؤں یہاں سے۔ تو بری چیز نہیں ہے، موت بھی اچھی چیز ہے، القاق والی چیز کہا گیا ہے، وصال والی چیز کہی گئی ہے، اور اس لیے بھی اچھی کہی گئی ہے کیونکہ اس میں کیا ہوتا ہے کہ گناہوں سے بچ جاتا ہے۔ لیکن اس سے بھی ایک اچھی چیز اور ہے، وہ کیا ہے کہ اس سے اچھی چیز اور کیا ہے؟ وہ ہے زندگی، زندہ رہنا۔ تو زندہ رہنے کے فائدے کیا ہوں گے؟ کہ وہ تکلیفیں، وہ پریشانیاں، وہ دکھ، وہ مصیبتیں جن کی وجہ سے اجر مل رہے ہیں، وہ اجر لکھے جاتے رہیں گے، بڑھتے رہیں گے، مرتبہ بڑھتا رہے گا۔ اور پھر کوئی عبادت کر رہا ہے تو اس کی وجہ سے بھی مرتبہ بڑھتا رہے گا، بڑے مرتبے میں فرض نمازیں بڑھتی رہیں گی، وہ ان سب اپنی باتوں، خدمتوں کی وجہ سے وہ آخر کار
ज़्यादा आगे बढ़ जाएगा, बड़े मर्तबे पे चला जाएगा। ये है ज़िंदा रहने का कमाल, ये ज़िंदगी का कमाल है, ज़्यादा लंबी उम्र का कमाल है। ये दोनों ही चीज़ें अच्छी हैं, तो इसलिए ज़िंदगी मांग लेनी चाहिए ताकि वो अजर बढ़ाती रहे। अल्लाह के नबी ने मांगा कि अल्लाह कोई दुख ना छोड़ना। अब दुख जो है ये तो सताता है याद बन के, कोई हो गया, कोई दुख आ गया, अब वो बाद में भी याद आता है, जब जब याद आता है। अल्लाह पाक के पास कुदरत है, अल्लाह ताला से मांगो कि अल्लाह ताला उस याद के अंदर भूल डाल दे। वो कुदरत कामला है ना, या किसी और तरीके से इनामात देकर, इकराम करके। मुख्तलिफ़ इकराम हो सकते हैं, दुनियावी चीज़ भी हो सकती है, दिली चीज़ भी हो सकती है, कोई अल्लाह ताला का कुर्ब भी हो सकता है। वो देकर भी अल्लाह ताला उसको रफ़ा कर सकते हैं। अल्लाह ताला के पास ये कुदरत है, हम इदराक नहीं कर पाते, लेकिन अल्लाह के नबी जानते हैं कि अल्लाह के पास ये कुदरत है कि वला हमन इल्ला फ़रिश्ता, या अल्लाह मेरे दुख को ख़त्म कर देना, रफ़ा कर देना, फ़रिश्ता दूर कर देना या अल्लाह इसको। और उसके बाद फिर अल्लाह के नबी ने क्या मांगा कि वला दैन इल्ला कज़ैता। अब ये कारोबारी हजरात जो होते हैं ना, ये अलग कर्ज़ा अदा करवा देना सारे। अब कर्ज़ा रह जाए तो ये आखिरत में भी बड़ा परेशानी वाली बात, देना पड़ेगा। वो एक बुज़ुर्ग कुछ पैसे मेरे देने थे उन्होंने, तो मैं काफ़ी दिन बाद आए तो मैंने कहा जी कि वो देखो, मैंने एक बुज़ुर्ग आलम से सुना है कि 1 रुपये के बदले 7 नमाज़ें देनी पड़ेंगी, वो भी मकबूल वाली। अब वो बुज़ुर्ग की देने की नीयत कोई नहीं थी वापस पैसे मुझे, तो वो आगे से क्या कह रहे हैं कि वो जो हुजूर पाक के दौर में ना करेंसी का रेट बड़ा कम था, ऐसी यानी अजीब सी बात उन्होंने की कि बिल्कुल ही ऐसी फ़िलासफ़ी पेश की कि बिल्कुल ही ना चुप लग गई मुझे। पैसे तो गए और ये दलील सुन के और गुस्सा आया कि यार ये कैसी बात कर रहे हैं, वाला भाई पैसे दो मेरे। तो अब ये क्या करता है, कर्ज़ा ये ज़लील ख़ार कर देता है। अब कारोबारी हजरात की बड़ी मजबूरी होती है कि वो ना कैपिटल कम होता है, डिमांड ज़्यादा होती है, तो कर्ज़ा लेना पड़ता है। लेकिन वो जानते हैं इस बात को कि बाज़ औक़ात कितना शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। लोग, अब जिसने पैसे लेने हैं वो जैसे मर्ज़ी बोले, कुछ आगे से इंसान बोल तो नहीं सकता। और फिर ये कि नफसियाती तौर पर कर्ज़ा जो है ये परेशान किए रखता है। यानी जो ज़िंदगी गुजार रहे हैं उसमें हर वक्त ये ख़्याल कि यार वो कल बेइज्जत ना कर दे, मैंने पैसे अरेंज करूँ, मैं क्या करूँ, कैसे करूँ। तो वो जितना हो सके बचना चाहिए। तो अल्लाह के नबी ने एक बड़ी अहम चीज़ मांगी और एक सुकून वाली चीज़ मांगी। अभी तक जितनी भी चीज़ें अल्लाह के नबी ने मांगी हैं उसका ताल्लुक़ आखिरत के साथ तो है ही, और साथ ही सुकून के साथ भी है, जैसे पहले अर्ज़ किया था। तो ये कर्ज़ा जो है ना ये बड़ा परेशान करता है, तो इसलिए अल्लाह के नबी ने, यानी सुकून ख़राब करता है। अल्लाह के नबी ने क्या मांगा कि वला दैनन इल्ला क़ज़ैता, या अल्लाह कोई कर्ज़ा ना छोड़ना जो आप अपने फ़ज़ल से उसको अदा ना करवा दें। अब आखिर में अल्लाह के नबी क्या मांगते हैं कि वला हाजतन मिन हवाइज दुनिया वल आखिरत इल्ला क़ज़ैता या अरहमुर राहिमीन। या अल्लाह दुनिया की और आखिरत की कोई ऐसी हाजत, अब हाजत का मतलब नाजायज़ ख्वाहिशें नहीं है, यानी अल्लाह पाक ने तकदीर में जो कुछ लिख दिया है, भाई जितनी कोशिश कर सकता है इंसान किसी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए वो कर ले। वो कोशिश के बाद भी अगर हासिल नहीं हो रही तो फिर इख्तियार तो नहीं ना है, फिर दुखी क्यों हो रहे हैं। फिर दुखी भी नहीं होना चाहिए कि भाई हमने कोशिश कर ली, हमारा तो इतना काम था। हाँ, वो अगर जीत गए तो कहना क्या, हारे भी तो बाजी मात नहीं, वो वाला मामला होना चाहिए, बजाय इसके कि किसी चीज़ के ना मिलने पे दुखी होकर बैठ जाएं। हैं तो अल्लाह पाक से दुआ भी कर लेनी चाहिए। और फिर अल्लाह ताला ने हाथ पैर दिए हैं, आँखें, अलम चलवाई नैन वाले सानों व शफ़तैन, ताकत की वाली चीज़ें दे रखी हैं, तो उनको इस्तेमाल भी करना चाहिए। ये नहीं कि इस्तेमाल के बगैर। वो एक बड़ी मज़े की बात याद आ गई
کہ وہ ایک شخص کیا ایک بزرگ کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ جی حضرت دعا کرو کہ اولاد مل جائے، بیٹا ہو جائے۔ تو بزرگ نے پوچھا بھائی شادی ہو گئی آپ کی؟ انہوں نے کہا نہیں حضرت شادی نہیں ہوئی۔ انہوں نے کہا دفع ہو جائے یہاں سے، شادی کر کے آپ پھر دعا کر۔ تو پہلے کوشش کرنی چاہیے، اللہ پاک سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کوشش میں برکت دے، اور اگر کوشش کے بعد بھی وہ چیز حصول میں نہ آئے تو پھر سمجھو کہ اب اختیار ہمارا ختم، اب اس کو زیادہ مزید سوچنا نہیں چاہیے۔ تو اللہ کے نبی نے کیا مانگا ہے اللہ تعالیٰ سے؟ ولا حاجت من حوائج دنیا والآخرت اللہ قضیتہا، یا اللہ نہ ہو کوئی ایسی حاجت دنیا کی اور آخرت کی کوئی حاجت۔ آخرت دنیا کی حاجتیں کیا ہیں کہ جو ضروری چیزیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ پوری کرتا رہے، روزی میں برکت دے اللہ تعالیٰ، اور اطمینان والی زندگی دے، خوشحالی والی زندگی دے، اور ہمیں کوشش کرنے کی توفیق دے، صحت دے اللہ تعالیٰ، اور پھر آخرت کی جو ضروریات ہیں وہ بھی بڑی ہیں، وہ زیادہ اہم ہے بلکہ، کہ اللہ تعالیٰ آگ کے عذاب سے بچائے، یہ سب سے بڑی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ اصحاب الیمین میں لے جائے، سیدھے ہاتھ والوں میں، وہ سب سے بڑی ضرورت ہے۔ اللہ پاک جنت دے دے، قیامت کی سختیوں سے بچا لے۔ تو یہ ہیں آخرت کی ضرورتیں۔ ولا حاجۃ من حوائج الدنیا والآخرت الا قضیتہا، اب یہ جو آخر میں یا اللہ کوئی حاجت دنیا اور آخرت کی ایسی نہ ہو کہ جو آپ اپنے فضل سے پورا نہ کر دیں۔ یا ارحم الراحمین، اب یہ اس یا ارحم الراحمین کو ہم کیا کہیں گے؟ اب رحم ہوگا تو یہ سب چیزیں کیا ہوں گی؟ یعنی کہ سب سے پہلی چیز تو رحم ہی ہے نا، بسم اللہ الرحمن الرحیم اور الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، وہ سب سے پہلی چیز جو ہے وہ رحمان الرحیم ہونا ہے۔ وہ ارحم الراحمین یہاں پہ بھی مانگا ہے، یا اللہ پوری دنیا پہ رحم کرنے والے، اور پھر ہم تو آپ کے ہیں نا، چلو چاہے نام کہیں ہوں لیکن تعلق تو ہے نا، مسلمان کے گھر میں تو پیدا ہوئے ہیں نا، تو آپ کا نام تو پتہ ہے نا ہمیں، کبھی کبھی لے بھی لیتے ہیں، تو اسی نسبت سے ان کے لیے تو وعدہ ہے نا رحیمی کا۔ رحمان تو رزق تو سب کو آپ پوری دنیا کو دیتے ہیں، لیکن رحیم تو ہمارے لیے تو آپ رحیم بھی ہیں، اس کا وعدہ کر رہے ہیں آپ۔ تو میں اکثر اس انبیاء کے آخری جملے جو دعا کے بعد کیا ہے، یہ بالکل ایسا ہے کہ جیسے کسی دربار میں کھڑے ہیں، ایک فقیر کھڑا ہے اور وہ کہہ رہا ہے سخیاں دے دربار بھرے، وہ کہہ رہا ہے بھائی کیا چاہیے تمہیں؟ 20 روپے چاہیے، 10 روپے چاہیے، 50 چاہیے، کیا چاہیے کیا ہے؟ وہ کہتا ہے نہیں نہیں، سخیاں دے دربار بھرے، کہ یا اللہ وہ آپ اپنے فضل سے دے دو، اپنی شان کے مطابق، اپنی شان کے حساب سے دو نا۔ تو یہ ہے سخیاں دے دربار بھرے، یا ارحم الراحمین۔ دوستو میں دعا کو دوبارہ پڑھتا ہوں، بہت کچھ زیادہ لمبی دعا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ہمیں زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی دعا توفیق عطا فرمائے۔ بڑا دل کو سکون دینے والی دعا ہے۔ اللہم لا تدع لنا ذنبا الا غفرتہ، ولا ہما الا فرجتہ، ولا دینا الا قضیتہ، ولا حاجۃ من حوائج الدنیا والآخرت الا قضیتہا یا ارحم الراحمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔